كامياب سفاد بدرسي جي جدو کے فیصلے کے مطابق لال پٹے سے بنا رہے دی ملک منصور خان جی کامیاب ہے لال پٹے تو ہے آئی جی کامیاب ہے جدو کے فیصلے کے مطابق کامیاب ہے جی شکریہ ادا کرتے ہیں ٹھیکیدار خان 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 مدد فیض پائس پر میرا پبلی دی چی دوڑ بڑی مہربانی Thank you.
تو شکاری اجرا دے ریس سن لے اوئے دبکو رکو تو اس ریس میں تمام جوش نے جو حاصل کیا ہے راجہ نصار پاکستان گروپ کے تمام ٹیگروں نے حاصل کیا ہے تو انعامات کئی تقسیم کا باقاعدہ سلسلہ جی شروع کرتے ہیں تو ہمارے آج کی چیف گیسٹ ملک اسرار خان میئر تحصیل ڈومیل ران باتر ایک انصاف اپنے دست مبارک سے انعامات تقسیم کریں تو تلا سب سے پہلے کون سے دمی والے آ جائیں خرگوش والے خرگوش والے خرگوش والے دوبلے مال آ جائیں آ رہے ہیں زوردار تالیاں دوبلے مال کے لیے دورے کٹ کے کنا نظیر آیا درچی نظیر جی زندہ باد جی زندہ باد اس کے بعد میں خود آنون سر خیانت مسلم جعفری آف نوپر تھال زلہ خرشاد زندہ باد بڑی مہربانی اس کے بعد فاسے کے تھائی لہور پوٹوہار میڈل اور ڈبا بگلڈ لگ راہ خیر والے وہ آرے فاسد ہم وصول کریں پوٹوہار میڈل اور راہ خان آئے اپنا انعام وصول کریں اس ریس کا فاسد انعام جافی اور نکت جافی آرکھائے حمزہ کوکو حمزہ کوکو کے لیے زوردار تالیاں حمزہ کوکو کے لیے زوردار تالیاں کالی بینم کے مالک حمزہ کوکو زوردار تالیاں رکھت نام راجہ نصار پاکستان گروپ کے لیے زوردار تالیاں دوسرے نمبر کے لیے حاجی غازی خان کا کتا کالا ٹانک سٹار اور ملک حامد وزیر کی کتا چھتی رانی زوردار تالیاں ملک حامد وزیر کے لیے ملک حامد وزیر کے لیے حاجی غازی خان کے لیے زوردار تالیاں ہونی چاہیے ملک حامد وزیر ہے حاجی غازی خان کے لیے حاجی خان پورے گروپ کو دیوی مبارک ہو راجہ نصار پاکستان گروپ زندہ باد تیسرا انعام وصول کیا حماد خان کا کتا ڈبا گڈ لک اور حاجی خان کی کتا کالی کالی اوہ دمار والائی حمد خان والے اور اکرم خیر ان کے لیے انعام ہے زوردار تالیاں اس ریس میں چھ کتوں نے پوزیشن حاصل کی ہے راجہ نصار پاکستان گروپ کے لیے زوردار تالیاں جی ایسے ہی شکریہ ادا کرنا ہے ملک اسرار خان دل سے دل دل آشکر ہوا کرنا ہے کہ